बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्शन 2024 के इस खुसूसी प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में हम वफाकी दारुल हुकूमत की बात करेंगे, जहां पर कौमी असम्बली के 3 हल्के हैं, NH 46, 47 और 48। इनमें मर्द व ख़वातीन के वोटर्स की तादाद कितनी है और यहाँ पर कितने लोगों का टर्न आउट रहता है आम तौर पर, और ये 3 हल्के कितने इंपॉर्टेंट हैं। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे रेहान शेख हैं, उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है, पहले वो देखते हैं। इस्लामाबाद के 23,63,000 से जायद आबादी को 3 इंतखाबी हलके हैं। 2018 में वोटर्स की तादाद 7,85,000 से जायद थी, जो बढ़कर 2023 में 10,83,000 हो गई। NH 46, 47 और 48 पर मुहित तीनों हलकों में मर्द वोटर्स 5,66,000 जबकि 5,41,000 खवातीन वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। 18 से 25 साल की उम्र के 1,97,000, 26 से 35 साल की उम्र के 4,98,885, 36 से 45 उम्र के 2,21,849, 46 से 55 साल के 1,48,451, 56 से 65 1,07,556 और 66 से जायद उम्र के 1,04,813 वोटर्स हैं। आम इंतखाबात के लिए इस्लामाबाद में कुल 990 पोलिंग स्टेशन और 3,096 पोलिंग बूथ कायम होंगे, जिनमें 414 मर्दों और 414 खवातीन के लिए होंगे, जबकि 162 मुश्तरका पोलिंग स्टेशन होंगे। तीनों हलकों पर 1,040 प्रिजाइडिंग अफसर, 3,251 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर और 3,251 पोलिंग अफसर तैनात होंगे। रेहान शेख, आज न्यूज़, इस्लामाबाद। तो मर्द व ख़वातीन से मुताल्लिक़ ये रिपोर्ट आपने देखी कि 3 हलकों में कितने वोटर्स हैं। अब आपको बताएं कि शहर इक़्तिदार का हलका NH 47, इस हलके से 2 साबिक़ वज़ीर आज़म अवाम की नुमाइंदगी करते रहे हैं, मगर हलके की हालत ज़ार नहीं बदली है। बनी गाला के रहायशी साबिक़ वज़ीर आज़म और चेयरमैन PTI से शिकवा करते हैं और वो कहते हैं कि वो वादा ही क्या जो वफ़ा हो गया, क्योंकि मसाइल की दलदल से निकालने की जो उम्मीदें उनसे बांधी गई थी वो हल नहीं हो सकी हैं। इस्लामाबाद से इमराना कोमल ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। इस्लामाबाद का हल्का NH 47 सेक्टर G8 से शुरू होकर फुलगरां तक मुहित है, जिसकी कुल आबादी 8,06,92 है। यहाँ मजमूई तौर पर 4,33,202 रजिस्टर्ड वोटर हैं। इक़्तिदार की मसनद के ख्वाहां सियासतदानों के लिए ये नशिस्त इंतहाई अहमियत की हामिल है। यहाँ 2018 के आम इंतखाबात में साबिक चेयरमैन PTI ने साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी को शिकस्त दी थी। 2013 में तारिक फजल चौधरी कामयाब हुए थे। बनीगाला में रहाइश पजीर साबिक वजीर आजम के पड़ोसी दौरे हाजिर की सहूलियात से महरूम होने का शिकवा कर रहे हैं। कहते हैं वो वादा ही क्या जो वफा हो गया। हम लोग कैपिटल में रहने के बावजूद यहाँ पे यही मेरी जो है ना सबसे रिक्वेस्ट होगी, जो यहाँ की गवर्नमेंट होगी, कि सबसे पहले हमारी जो अवलीन तरजीह है यहाँ के रोड्स खुले किए जाएं, सही तरीके से इलेक्शन हो और जो पुरानी पार्टियां वो ना आए तो सबसे बेहतर। सड़कों की हालत जार और बुनियादी सहूलियात से महरूम वोटर्स इंतखाबी उम्मीदवार से ना उम्मीद हैं। कहते हैं मसाइल की दलदल में उम्मीद कहाँ से लाएं। गैस का तो मेरे हाल से पिछले कई सालों से मसला है, आधी लाइन पड़ी हुई है और तकरीबन 10 साल हो गए आगे मुकम्मल नहीं हुई। यहाँ काफ़ी टाइम से जो मेन इशू है वो गैस का है। हमारा तो यही मुतालबा है, यहाँ पे फ्लाई काम होने चाहिए, जो अवाम वोट देती है उसको इसका हक भी मिलना चाहिए। आम इंतखाबात के लिए इस हलके में 387 पोलिंग स्टेशन और 1,250 पोलिंग बूथ बनाए जाएंगे। ताहम हलके में इंतखाबी गहमा गहमी वाला अंसर ताहाल इंतहाई कम दिखाई दे रहा है। इमराना कोमल, आज न्यूज़, इस्लामाबाद। इमराना कोमल की रिपोर्ट आपने देखी। NH 47 से मुताल्लिक़ इस्लामाबाद का इंतहाई अहम हलका है। इमराना कोमल हमारे साथ मौजूद हैं और एहसान खोकर तज्जियाकार भी हमारे साथ मौजूद हैं। इमराना, पहले आपसे जानना चाहेंगे कि NH 47 की ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा अहमियत है, 2 साबिक़ वज़ीर आज़म यहाँ से रह चुके हैं। इस हलके के क्या मसाइल हैं और लोगों का क्या कहना है? जी सर, इस हलके के सबसे ज़्यादा मसाइल तो ये हैं कि यहाँ आधे हलके में सुई गैस की पाइपलाइनें बिछी हुई हैं, जबकि आधे में बिछी नहीं हुई, और पिछले 40 साल से यहाँ सुई गैस नहीं है। और जो उनके मकीनों का कहना है कि हमें वादे करते हैं कि हम सड़कें बनाएंगे, हम बुनियादी सहूलियात देंगे, जबकि इसके पास जहां वो साबिक वज़ीर आज़म की रहायशगाह भी है बनी गाला, वो तो पेरिस नुमा लगता है। वो कहते हैं वो तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन हम कोई 100 साल पीछे रह रहे हैं इस्लामाबाद से।
اور اسی طریقے سے یہاں جو مسائل ہیں خاص طور پہ جو روڈز ہیں، جو نئی کالونیاں، نئی آبادیاں، نئے مکان بن رہے ہیں، ان کی وجہ سے روڈ بہت چھوٹے چھوٹے ہو گئے ہیں. دو جو گاڑیاں ہیں وہ سڑک پہ ایک ساتھ نہیں جا سکتی، یعنی کراس نہیں کر سکتی. بہت چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں، اور ساتھ ہی طلبہ طالبات کا کوئی ہائی اسکول نہیں ہے، جس کی وجہ سے اچھا پھر یہ کہ ٹرانسپورٹ کی سہولت بھی میسر نہیں ہے، جس کی وجہ سے شہر اقتدار تک بھی یعنی یہ دو سابق وزراء اعظم یہاں پہ رہ چکے ہیں اور اس حلقے کے جو بنیادی مسائل ہیں وہ جوں کے توں ہیں، کسی نے اس پہ توجہ نہیں دی. حالانکہ وزیر اعظم سب سے زیادہ با اختیار ہوتا ہے پاکستان میں، اس کے باوجود اگر ان کے حلقے کا یہ حال ہے تو عوام کی شکایت بالکل جائز ہے. احسان کھوکھر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. احسان صاحب، آپ سے جاننا یہ چاہیں گے کہ جس طرح آپ جانتے ہیں کہ دو سابق وزراء اعظم یہاں پہ رہے ہیں لیکن مسائل وہیں کے وہیں ہیں. اب چونکہ پولیٹیکل ڈائنامکس بھی تبدیل ہوئی ہیں، اب آپ کو کیا لگتا ہے اسلام آباد کی اس اہم نشست پر نئی حلقہ بندیوں کے بعد اس کا کیا اثر پڑے گا؟ نئی حلقہ بندیاں تو صرف اس حد تک ہے کہ کچھ وارڈز جو ہیں وہ چینج ہوئے ہیں، باقی تو اسلام آباد کے وہی 3 حلقے ہیں جو پہلے تھے، اور ان کے نمبرز اب چینج ہو گئے ہیں، کیونکہ 6 سیٹس جو ہیں وہ کم ہو گئی ہیں کے پی کے کی فاٹا کی وجہ سے، اور اب اس کی نمبرنگ جو ہے اس کے تبدیل آئی ہے. دوسرا ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے ہر حلقے کے اندر ہی جو مسائل ہے جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ گیس کا بھی مسئلہ ہے، روڈز کا بھی مسئلہ ہے، گورننس کا بھی مسئلہ ہے، اس کے بعد آپ کا یہ جو ہاسپٹلز کا بھی مسئلہ ہے، ٹرانسپورٹ کا بھی مسئلہ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لیول پرائم منسٹر کا نہیں ہوتا کہ وہ ان چیزوں کو ایڈریس کرے جتنی دیر تک ہم نے اپنا لوکل گورنمنٹ سسٹم جو ہے اس کو اسٹرانگ نہیں کرنا اور لوکل گورنمنٹ سسٹم ہم نے لے کے نہیں آنا. تو یہ لوگوں کی کمپلینٹس جو ہیں وہ چلتی رہیں گی. ابھی بھی امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر یہ ہمارا جنرل الیکشن ہوتا ہے تو اس کے امیڈیٹلی جو ہے ہمارا لوکل گورنمنٹ کا الیکشن ہو، اسلام آباد کا اپنا الیکشن ہو، یہاں کے لوگ جو ہیں وہ فیصلہ کریں کہ ہمارا میئر کون ہے، اور اس میئر کی رسپانسبلٹی یہ ہونی چاہیے کہ لوگوں کے ہیلتھ کے، ٹرانسپورٹ کے، صاف پانی کے ایشوز جو ہیں، پھر سکولنگ ہے، پھر اس کے بعد کالج ہے یہاں کے اندر، پھر اس کے بعد آ جاتا ہے آپ کا اسٹریٹ لائٹس جو ہیں، یہ وہ سارے فنڈامنٹل سے بچوں کی پرائمری ایجوکیشن ہے جو بڑا امپورٹنٹ ہے. اور اگر آپ کو بیٹھ کے بائی یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد کا جو علاقہ ہے اس کے اندر وہ مسائل نہیں ہیں جو ہمارے ملک کے دوسرے ڈسٹرکٹس کے ہیں، تو وہ بھی بات بالکل جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. جو ایک اچھے مینیفیسٹو کے ساتھ آئے گا، اچھی کیمپین کے ساتھ آئے گا، کیونکہ اس کے اندر جو رورل ایریا بھی ساتھ آپ کو لگتا ہے تو اس کے اندر اور بھی بہت سارے فیکٹرز جو ہے وہ کاؤنٹ ہوتے ہیں. کس سیاسی جماعت کو نئی حلقہ بندی سے حلقے کم ہو جانے اور کچھ حلقوں کو دوسرے حلقوں میں ضم ہونے سے کوئی فرق پڑے گا آپ سمجھتے ہیں؟ پورے ملک کے اندر اور اسلام آباد کے اندر بھی صرف ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے ان کانسٹیچوئنسیز کی، اور انہیں ریٹین رکھا گیا ہے ٹو دی ایکسٹینٹ. مطلب اگر پنجاب کی جو سیٹس تھیں انہیں پنجاب کی حد تک ریٹین رکھا گیا ہے، اور اگر 141 سیٹ ہیں اسی طرح سندھ کو سندھ کی حد تک رکھا گیا ہے. اسی طرح جو آپ کی بلوچستان کی 16 ہیں ان کو 16 کی حد تک رکھا گیا ہے. اسی طرح جو آپ کا کے پی کے ہے اس کی سیٹ ذرا کم ہوگی، 55 تھی اب اس کی 51 تھی اب اس کی جو ہے وہ 44 رہ گئی ہیں. تو اس طرح جو چیزیں آئی ہیں وہ صرف ایڈجسٹمنٹ کی حد تک آئی ہے. ریزرو سیٹیں اور جو اقلیتوں کی سیٹیں ہیں ان کے امیدوار الیکشن میں کس طرح حصہ لیں گے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر جب آپ یہ سارا الیکشن شیڈول جب آپ اناؤنس کریں گے تو اس وقت تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنی پرائیورٹیز جو ہیں وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ایک لسٹ دیں گے کہ جی ہمارے نیشنل اسمبلی کی خواتین کی یہ لسٹ ہے، ہماری پروونسز کی خواتین کی لسٹ یہ ہے، ہماری منورٹیز نیشنل اسمبلی کے اندر جو 10 سیٹس ہیں ان کی یہ ہے، اور یہ جو ہماری پروونشل اسمبلیز ہیں ان کی لسٹ یہ ہے. تو وہ اس لسٹ کی پرائورٹی کے مطابق آپ کا جو پروپورشن بنتا ہے سیٹس کا اس کے مطابق پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ آپ کو ایلوکیٹ کرتا ہے. تو NS47 سے متعلق ہم نے تفصیلات جانی اور ڈی لمیٹیشن کا کیا پروسیس تھا اور حلقوں کے اندر جو بریک اپ کیا گیا ہے اس کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے، تجزیہ کر رہے تھے احسان کھوکھر صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اسلام آباد سے عمرانہ کومل نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا، آپ دونوں کا بہت شکریہ. ابھی لیں گے بریک اور جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے قومی اسمبلی کے حلقے NA 248 کی.